अस्सलाम वालेकुम। मैं हाज़िर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। आज की जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ उस वीडियो का मकसद है कि जिस वक्त आप कोई भी घर बनाना शुरू करते हैं या बनाने जा रहे होते हैं तो आपको सबसे पहले रेत बजरी की ज़रूरत होती है। तो इस पे मैंने आज वीडियो बनाई है कि आपको जिस वक्त आपने रेत बजरी को ख़रीदना होता है तो आप बाज़ार का रुख करते हैं जहाँ पे रेत बजरी के ट्रक या डैम्पर वगैरह खड़े होते हैं। तो आप वहाँ जाके रेत बजरी को ख़रीदते हैं तो आपने सबसे पहले पमाइश करवानी होती है रेत बजरी की। तो रेत बजरी की आपको पमाइश का पता होना चाहिए कि रेत बजरी की पमाइश कैसे की जाती है। क्यों ना कि ये होता है कि रेत बजरी की अगर सही पमाइश नहीं पता तो वो पमाइश ज़्यादा जो गाड़ी वाले होते हैं रेत बजरी की पमाइश गलत हिसाब से करते हैं तो आपको वो नुकसान होता है, आपका वो नुकसान होता है। तो उससे आपको बचने के लिए आपको सबसे पहले आपको गाड़ी की जो पमाइश होती है उसका सही पमाइश करने का तरीका आपको आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए, ताकि आप जो नुकसान करेंगे उससे आप बच सकें। जो वो पमाइश बनाते हैं आप उसको कैसे सही चेक कर सकते हैं कि कैसे पमाइश होनी चाहिए और कितनी है पमाइश। तो ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपसे गुजारिश है क्यों ना कि मैं जो वीडियो है ये कंस्ट्रक्शन के हवाले से बनाता रहता हूँ और आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और मैं आपको बता देता हूं कि पमाइश आपने कैसे करनी है, गाड़ी हो या ट्रक वगैरह, उसकी रेत बजरी की पमाइश आपने कैसे करनी है। सबसे पहले आपने जानना है कि 1 इंच के कितने पॉइंट होते हैं, 2 इंच के कितने आगे पॉइंट लगते हैं। ये तमाम चीज़ें सबसे पहले इन चीज़ों का आपको पता होना चाहिए। पमाइश करने से पहले आपको इन चीज़ों का पता होना चाहिए। तो जो एक होता है, क्योंकि 12 इंच 1 फुट में होते हैं, 12 इंच 1 फुट के आपने इसके पॉइंट निकालने हैं। तो आपको ये पॉइंट का पता होना चाहिए कि मिसाल के तौर पे 5.7 है तो इसके आगे 5.7 के 5 के आगे इशारिया के बाद हमने क्या लगाना है, इनका आपको पता होना चाहिए। और 21.6 है, 21.6 है तो आपको 21.6 पे क्या लगाना है। ये तमाम चीज़ें ये मैंने आपके साथ शेयर की हैं और आपको इनको याद कर लेना है। आपको इनका पता होना चाहिए आपको कि हमने अगर 7 है तो हमने क्या लगाना है आगे। तो ये तमाम चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं और आपको इनको याद करना होगा। बाज़ार जाने से पहले आपको इन चीज़ों का पता होना चाहिए, फिर जाके आप सही जो पमाइश है वो आप कर सकते हैं। जो एक होता है उसके आगे 8 आता है। 8 अगर एक आ रहा है 5.1 इंच है तो आपने 8 लगाना है। अगर 5.2 है तो आपने 16 लगाना है। अगर 5.3 है तो आपने 25 लगाना है। अगर 5.4 है तो आपने 33 लगाना है, 5.33। अगर 5 है 5.5 है तो आपने 5.41 लगाने हैं। अगर 6 है 5.6 है तो आपने 5.50 लगाना है। अगर 5.7 है तो 5.58 लगाने हैं आपने। अगर 5.8 है तो आपने 5.66 आपने लगाना है। अगर 5.9 है तो आपने 5.75 लगाना है। अगर 5.10 है तो आपने 5.83 लगाना है। अगर 11 है तो आपने 5.92 लगाना है। तो इससे आपको इस चीज़ की समझ आ चुकी होगी कि आपकी जो पमाइशें होती हैं, जो छोटी पमाइशें होती हैं, उनके आगे जो पॉइंट होते हैं वो कौन से लगाने होते हैं। तो इन चीज़ों का आपको समझ आ चुकी होगी और आपने इस चीज़ को आपने याद रखना है, आपको पता होना चाहिए, तब जाके आप सही पमाइश निकाल सकते हैं। वरना आप जो पमाइश है उसमें आप अपना नुकसान करके आएंगे। आपको इस पमाइश का पता होना चाहिए।
اور میں آپ کو موبائل کی اسکرین پہ یہ جو پیمائشیں ہیں ہماری، یہ جو گہرائی ہے، یہ مثال کے طور پہ ایک ڈیمپر کی میں نے شکل بنائی ہے، بڑے ڈیمپر کی، تو اس کی گہرائی ہے 5.7 اور جو چوڑائی ہے اندر سے باڈی کی جو چوڑائی ہے وہ 7.5 ہے اور لمبائی 21.6 ہے۔ تو اس کی ہم نے کیسے پیمائش نکالنی ہے یہ میں آپ کو موبائل کی اسکرین پہ جا کے دکھاؤں گا، کیونکہ موبائل جو ہوتا ہے ہر بندے کے پاس ہوتا ہے، تو اس میں کیلکولیٹر نکال کے آپ پیمائش نکال سکتے ہیں، آپ کو پتہ چل سکتا ہے کہ یہ کیسے پیمائش کرنی ہے، کتنی پیمائش بنے گی۔ تو موبائل کی اسکرین پہ میں آپ کو کیلکولیٹر کے ساتھ پیمائش نکال کے دکھا، یہ جی پیمائش ہے ہمارے پاس 21.6، 7.5، یہ چوڑائی ہے، یہ لمبائی ہے گاڑی کی۔ تو ہم نے اس کو سب سے پہلے جو عام روٹین میں جو پیمائش کی جاتی ہے وہ اس طرح کی جاتی ہے، یہ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے لکھی ہوئی ہے، لیکن یہ لکھی وہ جو نکالا طریقہ کار ہے جو وہ یہ غلط ہے، تو میں آپ کو پہلے اس کا بتاؤں گا، اس کے بعد جو صحیح طریقہ کار ہے جس سے صحیح پیمائش کی جاتی ہے وہ آپ کو سمجھاؤں گا۔ یہ سب سے پہلے ہم نے 21.6 ضرب 7.5 کو ہم نے ملٹیپلائی کرنا ہے، 21.6 ضرب 7.5، تو یہ 162 ہمارے پاس جواب آئے گا۔ اس کو 162 کو ہم نے یہ جو گہرائی ہے سریا مارنے کے بعد یہ نیچے باڈی کے ساتھ ٹچ ہو جاتا ہے، اور اس کی جو پیمائش ہوتی ہے وہ ہم نے دیکھنی ہوتی ہے۔ اگر یہاں تک کریش ریت بجری ہے تو ہم نے اس کو پیمائش کر لینا ہے، یہ ہم نے اس حساب سے پیمائش کرنی ہے۔ تو اس کے بعد ہم نے 162 برابر ضرب 5.7 کو کرنا ہے، 5.7، تو یہ 923.4 فٹ بن رہے ہیں۔ یہ اس کی جو پیمائش ہے جو عام روٹین میں جو ڈرائیور حضرات جو پیمائش نکالتے ہیں یا اگلے بندے کو پتہ نہیں ہوتا تو وہ اس طرح پیمائش نکالتے ہیں، یہ ہے پیمائش غلط۔ تو آپ نے جو صحیح طریقہ ہے وہ پیمائش ایسے نکالنی ہے کہ آپ نے سب سے پہلے یہ جو 21.6 ہے اس کو 50 لگانا ہے آپ نے، اور ضرب آپ نے یہ جو چوڑائی ہے گاڑی کی 7.41 کرنا ہے، یہ 21.50 ضرب 7.41، یہ جواب ہمارے پاس آ رہا ہے 159۔ تو اس کو ہم نے برابر کرنا ہے، اور ہم نے یہ جو گہرائی ہے گہرائی کے ساتھ ہم نے اس کو ضرب دے لینا ہے، ضرب 5 اشاریہ، ہم نے یہاں پہ دیکھنا ہے کہ 7 کے آگے پوائنٹ کیا بنتا ہے، 58 بنتا ہے، تو ہم نے اس کو 58 لگانا ہے، 5.58، تو یہ 888.97 تقریباً 899 فٹ کیوبک فٹ جو ہمارے جو پیمائش ہے وہ 888 فٹ بن رہا ہے۔ تو آپ کو اس میں دیکھنا ہے کہ 923.4 منفی، ہم نے اس کو دیکھنا ہے کہ کتنا فرق آ رہا ہے، تو یہ جو فرق ہے یہ 88.97 تقریباً 34 فٹ کا فرق، 34.43 فٹ اس حساب سے غلط بن رہے ہیں۔
آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ ایسے پیمائش کرتے ہیں سیدھی پیمائشوں کے ساتھ، اگر آپ پیمائشیں نکالتے ہیں، ریت بجری کی پیمائشیں اگر آپ نکالتے ہیں تو یہ جو ایسی پیمائش نکالتا ہے، کیونکہ اس کو ان پیمائشوں کا نہیں پتہ ہوتا، ان پوائنٹوں کا نہیں پتہ ہوتا، تو وہ اس طرح غلط پیمائش نکالتا ہے۔ یہ جیسے میں نے آپ کو یہ بتائی ہے کہ 21.6 ضرب 7.5 اگر لگاتے ہیں تو گہرائی کو پھر ہم ضرب دے لیتے ہیں تو یہ پیمائش بنتی ہے 963.4 فٹ۔ تو یہ پیمائش غلط طریقہ ہے کرنے کا۔ پیمائش آپ نے جس وقت بھی کرنی ہو، آپ نے یہ جو میں نے پیمائش یہ پوائنٹ بتائی ہیں، یہ آپ کو سب سے پہلے یہ اہم چیز ہے، اس کو آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ اس سے پیمائش بہترین پیمائش نکلتی ہے، اور نہ گاڑی والے کو فرق لگتا ہے اور نہ ہی آپ کو پیمائش میں فرق لگے گا۔ تو آپ نے پیمائش ہے وہ اس طرح کرنی ہے۔ آپ نے یہ دیکھا 21.50 لگایا، یہ 21.6 ہے، تو ہم اس کو 21.50 لگائیں گے تو 7.5 ہے، اس کو 7.41 لگائیں گے، اور اس کے بعد ہمارے پاس گہرائی ہے 5.7 کا جو جواب آئے گا وہ 58 آئے گا۔ تو ہمارے پاس 21.50 ضرب 7.41 159 جواب آئے گا، اور ضرب ہم نے 5.58 کے ساتھ ضرب دینی ہے تو 888.97 جواب آئے گا۔ اور یہ بہترین طریقہ ہے، ایسے پیمائش نکالنی چاہیے، یہ پیمائش بہت ہی آسان ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور میں ویڈیو کے آخر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔